جب بھی میں کسی سے بات کرتی تھی وہ کہتے تھے اوہ اچھا تو تم لنڈا بیچ رہی ہو, یا تو یا دوسری سب سے بڑا ڈائلاگ ہوتا تھا کہ میں تو کبھی کسی کی اترن نہیں پہنوں گی. بچپن سے ہم بھی یہ سنتے آئے ہیں کہ یو نو وہ کسی کے یوز کپڑے ہیں وہ لنڈا ہے, یو نو, یا کسی کوئی کپڑا آپ کو دے رہا تو وہ اترن اپنی دے رہا, تو وہ ہمارے لیے ایک بڑی ایگو والی چیز ہوتی تھی. میں سیرش رضا ہوں, سی او اینڈ فاؤنڈر آف بزبی. میں ایک دن فیس بک یوز کر رہی تھی تو ایک لڑکی کی پوسٹ آئی, اس نے اپنا برائڈل ویئر بیچنے کے لیے لگایا ہوا تھا. تو وہ آئیڈیا مجھے بڑا اسمارٹ لگا. میں نے اسی وقت میری بھی شادی ہونے والی تھی اور میرے ماں میرے کپڑوں پہ پیسے بھائی جا رہی تھی, تو میں نے جو اسٹارٹ کیا بس برائڈ کے نام سے ہم تھے. سو ہم نے آئیڈیا اسٹارٹ کیا تھا برائڈلز اور پارٹی ویئر کے لیے, کہ ہمیں تھا کہ برائڈل ایک دفعہ پہنتا دوبارہ ری ویئر نہیں کرتے. سملرلی پارٹی ویئر بھی, ایک شادی پہ آپ ایک خاندان کی پہن لو تو آپ اس خاندان میں دوبارہ پہن کے نہیں جا سکتے. اس میں سب سے زیادہ جو تھوڑے متھس اور ٹیبوز ہماری سوسائٹی کے بڑے لنک تھے, کہ کچھ لڑکیاں کہتی تھیں کہ نہیں کسی کی پتہ نہیں جس کے کپڑے میں پہن رہی ہوں اس کی قسمت کیسی تھی, اس کی وجہ سے میری قسمت نہ خراب ہو جائے, میری میرڈ لائف نہ خراب ہو جائے. تقریباً اپنا بزنس اسٹارٹ ہی اراؤنڈ پینڈیمک کیا تھا, اور ہمارا گرو بھی پینڈیمک میں ہونا شروع ہوا تھا. اس کی دو وجوہات تھی, کیونکہ پینڈیمک میں ہر کوئی گھر بیٹھا تھا اور تو بس ٹائم تھا اپنی الماریاں خالی کرنے کا اور کپڑے اپلوڈ کرنے کا. مجھے پتا تھا کہ ان عورتوں کو یہ جو ایکسیس کپڑے ہیں ان سے نجات پانی ہے, بٹ کیسے پانی ہے. اس کے لیے ہم نے ایک پلیٹ فارم بنایا جس کے تھرو دیز ویمن کین سیل آف دی کلوتھس, اور اس سے دو چیزیں ہوتی ہیں, ایک تو ان کے جو ایکسیس کپڑے ہیں وہ ریوز ہوں گے اور ریسائیکل ہوں گے, اور اس سے ہم لوگ ایونچولی سسٹینیبل فیشن کو پروموٹ کریں ہوں گے. اور دوسرے اینڈ میں جو لڑکیاں ہیں جن کو اتنے پیسے نہیں خرچ کرنے یا نہیں خرچ کرنا چاہتی بیسکلی کپڑوں پہ, ان کو اچھے برانڈیڈ کپڑے ایٹ ویری ریزنیبل پرائسز ایزیلی مل سکتے ہیں. آپ کا پروڈکٹ پہلے یہاں ہمارے پاس آتا ہے, یہاں ہم کوالٹی چیک کرتے ہیں, پیکیج کرتے ہیں اپنی پیکیجنگ میں, اور پھر آگے آپ کو بھیجتے ہیں. سیلرز کے لیے تو اٹس ویری ایزی, وہ صرف ایپ ڈاؤن لوڈ کر کے دے کین اسٹارٹ اپلوڈنگ کلوتھس, دے کین لسٹ ایز مینی آئٹمس ایز پاسبل. ان کو کوئی لسٹنگ فی نہیں ہم چارج کرتے. اگر آپ ڈونیشن یا چیریٹی کی نیت سے یہ کرنا چاہتے ہیں, آپ کپڑا بیچیں, پیسے لیں اینڈ گیو دیٹ ٹو جو جس کو بھی آپ دینا چاہتے ہیں, ماسی کو دینا چاہتے ہیں, ڈونیٹ کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ اس پیسے کی ویلیو ان کے لیے بہت زیادہ ہوگی. اس سے وہ شاید اپنے ایک بندے کی جگہ پانچ بندوں کے لیے کچھ کھانا لے جائیں, کچھ کپڑے خرید لیں. جب میں اسٹارٹ کری تھی, کیونکہ آئی واز اے سولو فیمیل فاؤنڈر, تو بہت سارے مینٹورز وغیرہ سے جب میں بات کرتی تھی تو مجھے یہ کہتے تھے کہ آپ کے لیے پیسے ریز کرنا بہت مشکل ہوگا انلیس آپ کوئی لڑکا فاؤنڈر اپنے ساتھ نہ لائیں. سو اس پوائنٹ پہ, ایک پوائنٹ پہ میں پریشرائز بھی, ظاہر بات ہے ٹو گرو دا کمپنی مجھے انویسٹمنٹ ریز کرنی تھی, بٹ دین آئی ہیڈ مائی ہسبینڈ بیکنگ می اپ اے لاٹ, اینڈ دین ہی از لائک کہ یو نو کوئی چیز امپاسبل نہیں ہوتی, اسٹیٹسٹکس لو ہوتی ہیں بٹ دیر از نتھنگ دیٹس امپاسبل. So I'm very excited کہ I'm going to be the second now solo female founder in Pakistan to raise investment. So and I'm sharing this particularly so that جو اور بہت ساری فیمل فاؤنڈرز ہیں جنہوں نے یہ سنا ہوگا کہ اچھا آپ کیونکہ سولو فیمل فاؤنڈر ہے تو آپ ریز نہیں کر سکتی, یا یو نو یو نیڈ اے میل کو فاؤنڈر ود یو, اس چیز کو اپنے لیے کوئی ہرڈل نہ بنائیں. جس جو آپ نے اف یو پرسسٹنٹ انف, آپ کو وہ صحیح لوگ ملیں گے who will believe in your idea whether or not you're a female. At the end of the day, you need to be a strong founder.